سابق وزیر آئی ٹی انوشا رحمان اور سابق چیئرمین پی ٹی اے ڈاکٹر اسماعیل شاہ اور دیگر کے خلاف انکوائری کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ملزمان پر غیر قانونی طور پر 3G اور 4G ٹیلی کام سروسز کا ٹھیکہ دینے کا الزام ہے۔ نئے اعلامیے کے مطابق مسز اور گارڈ 9 لمیٹڈ ایکٹیٹی کے مالکان، ڈائریکٹرز اور دیگر کے خلاف انکوائری کی منظوری۔ ملزمان پر غیر قانونی طور پر 100 ملین کی سرمایہ کاری کرنے کا الزام ہے۔